نئی ہندوستان کا وہ شہزادہ ہے جسے ٹیپو فتح علی سلطان کہتے ہیں. جب تک ٹیپو سلطان زندہ رہا انگریزوں میں اتنی طاقت نہیں تھی کہ وہ ہندوستان کو ہمارا ہندوستان کہہ سکے. جس دن ٹیپو سلطان فتح علی شہید ہوا ہے اس دن لوگوں نے کہا, انگریزوں نے کہا آج سے ہندوستان ہمارا ہے. میں نے ٹیپو سلطان سے تصورات میں پوچھا تیری تلوار کی دھاک اتنی کیوں تھی, تو ٹیپو کی سیرت میں مجھے ملا کہ اس کا تعلق